الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یخشی اللہ من عباده العلماء صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك من الشاہدین والشاکرین فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلی علیہ. درود شریف بآواز بلند پڑھ لیجئے. محترم قابل صد احترام واجب التعظیم، آج کی اس محفل پاک میں شامل ہونے والے جملہ سادات کرام، مشائخ اعظام، علماء گرامی قدر، طلباء کرام اور من جملہ تمام حاضرین محفل، جو آیت کریمہ میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس میں رب تعالیٰ نے علماء کی، علم والوں کی ایک خصوصیت کا بیان فرمایا ہے. ان کی، علماء کی ایک صفت کو بیان فرمایا کہ بے شک اللہ تعالی سے وہی ڈرتے ہیں جو علماء ہیں. انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، یہ حصر کے معنی میں ہوگا کہ اللہ سے وہی ڈرتا ہے، اس کے بندوں میں سے وہی ڈرتا ہے جو علم والا ہے. تو حضرات کرام، علم ایک ایسا وصف ہے جو تمام اوصاف میں سے انسان کے لیے ایک ممتاز حیثیت رکھتا ہے، کیونکہ اسی علم کے ذریعے انسان کو معرفت حق تعالی حاصل ہوتی ہے. معرفت حق تعالی علم کی انتہا کی منزل کو کہتے ہیں. مقصود علم اگر کسی چیز کو کہا جائے تو وہ معرفت حق تعالی ہوتی ہے. تمام صوفیاء کرام، تمام اولیاء صالحین، اولیاء امت، تمام کے تمام وہ عالم با عمل تھے. سب سے پہلے انہوں نے تحصیل علم کیا. علم حاصل کرنے کے لیے انہوں نے صعوبتیں برداشت کیں، مشکلات کا سامنا کیا، لوگوں کے، اپنوں اور بیگانوں کے طعنے سنے، اور گھر سے دور رہ کر دیار غیر میں انہوں نے علم کو حاصل کیا. اور اس کے بعد جب علم حاصل ہو گیا تو انہوں نے اس علم کے اوپر اخلاص کے ساتھ عمل کیا، اور اس عمل نے ان کو اتنا ممتاز کر دیا، اس کے اندر اتنا خلوص تھا، للہیت تھی، کہ وہ اللہ کی طرف جب انہوں نے توجہ کی اور خلوص کے ساتھ اللہ کی عبادت کی، اس علم کے ذریعے جو انہوں نے حاصل کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے بھی اپنی خاص توجہات کا نزول فرمایا ان پر، اور ان کے لیے فرما دیا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اور اس طبقے کو اپنے اولیاء کا لقب دیا. حضرات کرام،
मालूम ये होता है कि इल्म अमल का मुतकाजी है। अगर इल्म हासिल हो और इंसान उस पर अमल पैरा ना हो खुलूस के साथ, तो वो इल्म कोई फ़ायदा नहीं देता। वो इल्म सिर्फ वो एक, आप यूं समझें कि एक सॉफ्टवेयर है, और जब तक उस सॉफ्टवेयर को हार्डवेयर नहीं मिलेगा तो वो सॉफ्टवेयर कोई अच्छा नतीजा या कोई अच्छा रिजल्ट आपको पेश नहीं कर सकता। सॉफ्टवेयर के लिए हार्डवेयर का होना ज़रूरी है, और हार्डवेयर के लिए सॉफ्टवेयर का होना ज़रूरी है। इसीलिए इल्म के लिए अमल का होना ज़रूरी है, और अमल के लिए इल्म का होना ज़रूरी है। बगैर अमल के इल्म का कोई फ़ायदा नहीं। शायद इसीलिए अल्लामा इकबाल ने एक बात कही थी। अल्लामा ने कहा, ये हिकमत मलाकूती, ये इल्म लाहूती, हरम के दर्द का दरमा नहीं तो कुछ भी नहीं। ये जिक्र नीम शबी, ये मुराकिबे, ये सुरूर, तेरी खुदी के निगहबान नहीं तो कुछ भी नहीं। और खिरद ने कह भी दिया, ला इलाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। हजरत किराम, इल्म हासिल करने के साथ साथ अपने दिलों में सोज़ो गुदास पैदा करें, अपने दिल की मिट्टी को नरम करें। उसके अंदर फिर आप जब इल्म के बीज बोएंगे तो उसमें से फूल निकलेंगे, फूल उगेंगे। तो इसीलिए अल्लामा इकबाल ने एक और जगह इरशाद फरमाया, कहते हैं, क्या खूबसूरत बात की, कहते हैं कि गलत निगर है तेरी चश्मे नीम बाज अब तक। चश्मे नीम बाज यानी आधी खुली हुई आंख। इंसान जब आंख पूरी खोलता है तो उसको वाज़ेह तस्वीर नजर आती है, वो दूर तक देख सकता है। लेकिन जब इंसान की आंख नीम खुली हो, आधी खुली हो, तो इंसान को करीब की चीज भी वो मुश्किल नजर आती है, दूर की तो बहुत मुश्किल होती है, नामुमकिन होती है। तो अल्लामा ने कहा कि ये तुम्हारी जो आधी खुली हुई आंख है ना, यानी इल्म जो तुमने हासिल किया है अमल नहीं है तुम्हारा। तो इल्म हासिल करना बगैर अमल के, ये गोया आधी तस्वीर को देखना है, मुकम्मल तस्वीर तुमने अभी नहीं देखी। और गलत निगर है तेरी चश्मे नीम बाज अब तक, तेरा वजूद तेरे वास्ते है राज अब तक। आधी खुली हुई आंख है, और इसीलिए इंसान को अपने वजूद से ही आगाही नहीं होती। इंसान अपने वजूद की हकीकत को नहीं समझ सकता, क्योंकि अगरचे उसके पास इल्म है, लेकिन इल्म के साथ अमल नहीं है। अमल इंसान के रूहानी मकामात को बालीदगी अता फरमाता है। अमल से इंसान की रूह लतीफ हो जाती है, लतीफ से लतीफतर हो जाती है, और उसको वो चीज़ें नज़र आती हैं जो आम निगाह नहीं देख सकती। तो इसीलिए अल्लामा ने कहा कि गलत निगर है तेरी चश्मे नीम बाज अब तक, तेरा वजूद तेरे वास्ते है राज अब तक, तेरा नयाज नहीं आशनाए नाज अब तक। न्याजमंदी इंसान आजिज़ी करता है, तो अल्लामा कहते हैं कि तेरा न्याज नहीं आशनाए नाज अब तक, कि आजिज़ी अगर मुसलमान करे तो बंदाए मोमिन की आजिज़ी में भी एक नाज अदा होती है। तो इंसान उस नाजो अदा को कायम करे। मोमिन कहा, तेरा नयाज नहीं आशनाए नाज अब तक, कि है कयाम से खाली तेरी नमाज अब तक, गुसस्ता तार है तेरी खुदी का साज अब तक, कि तू है नगमाए रूमी से बेनियाज अब तक। गुसस्ता तार कहते हैं तार, टूटी हुई तार। अल्लामा ने कहा कि अपने वजूद को एक साज की मानंद समझ, और साज भी ऐसा कि तार वाला साज हो। कई साज होते हैं हवा वाले, जैसे बांसुरी है, वो हवा से आवाज देती है। जब इंसान उसमें फूंकता है तो फिर वो उसके अंदर जान पैदा होती है, और इंसानी हवा जो इंसान अपने मुंह से निकालता है उसकी वजह से बांसुरी आवाज देती है, सोज़ो गुदाज करती है, नाला व फरियाद करती है। लेकिन अल्लामा कहते हैं कि अपने वजूद को एक तार वाला साज समझ, कि अगर, और ऐसा साज समझ कि जो तार, जिस साज के तार टूटे हुए हैं,
آپ دیکھیں کہ اگر ساز خوبصورت سے خوبصورت ترین ہو، لیکن اس ساز کے اگر تار ٹوٹے ہوئے ہوں، مثال کے طور پر ستار ہے، ستار آپ خوبصورت سے خوبصورت لیں، اس کو کمرے میں یا کسی جگہ رکھ دیں، تو آپ اس کو صرف دیکھ سکتے ہیں، اس کو استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ اس کے تار ٹوٹے ہوئے ہیں۔ تو علامہ نے کہا کہ تیرا جو وجود ہے وہ ایک ستار کی مانند ہے، اور یہ وہ ستار ہے جس کے تار بھی ٹوٹے ہوئے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ تو ہے نغمہ رومی سے بے نیاز اب تک، کہ تو نے ابھی تک نغمہ رومی کو نہیں سمجھا۔ نغمہ رومی حضرات کرام کیا ہے؟ نغمہ رومی کا لب لباب ہے سوز و گداز، دل میں سوز و گداز پیدا کرنا، دل میں محبت پیدا کرنا، محبت میں مقام محبت رسول حاصل کرنا، اور اس کے بعد اللہ کی محبت حاصل کرنا، یہ انسان کا مقصد ہے۔ حاضرین کرام، میں اختتام میں بس یہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے اس چیز کا بہت احساس ہے کہ کاش میں آج آپ کے درمیان شامل ہوتا اس محفل میں، لیکن میں نے ظفر علی شاہ صاحب سے ان سے میں نے گزارش کی، اور میں نے کہا کہ اگرچہ میں نے آنا تھا لیکن کچھ ناسازگی طبع کی وجہ سے میں نہیں آ سکا، لیکن میری شمولیت اس حوالے سے ہو جائے کہ میں آپ سے آڈیو میسج کے ذریعے ہم کلام ہوں اور اپنی گزارشات آپ تک پہنچاؤں۔ اللہ کریم شاہ صاحب کو اور ان کے اعمال کو جو یہ خدمت دین کر رہے ہیں خلوص کے ساتھ، اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے، اور من جملہ تمام طلباء کرام جو آج دستار فضیلت سے اپنے سروں کو مزین فرمائیں گے، ان کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کما کہو علم کی دولت سے بہرور فرمائے، اور ان کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کو اعتدال اور میانہ روی کے راستے پر قائم رکھے، جو راستہ سلامتی کا راستہ ہے، اور جس راستے کے لیے ہم مامور ہیں، اور جس راستے کے لیے میرے جد اعلیٰ حضرت سیدنا پیر مہر علی شاہ رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے اپنی تمام عمر وقف کی، اور یہی پیغام دیا کہ اپنے عقائد کو درست کرو اور تمام عقائد میں اعتدال اور میانہ روی پیدا کرو۔ یہی میرا آخری پیغام ہے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ سب کی حاضری کو قبول و منظور فرمائے، اور ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین۔